शामी रूहानी जंतरी 2023 और माहनामा तिलिस्मी दुनिया मई 2023 फ्री PDF हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। ये हफ्ता तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा, तफसील से जानें शामी रूहानी टीवी के जरिए। बुर्ज हमल अब के चांद की अलामत के हवाले से मुश्तरी को नवीं घर के मालिक के तौर पर पहले घर में रखने की वजह से ये हफ्ता आपकी सेहत के लिहाज से साजगार है, क्योंकि इस वक्त आपको कोई बड़ी बीमारी न होने का ज्यादा इम्कान है। इसलिए बेहतर सेहत से लुत्फ अंदोज हों और विटामिन सी से भरपूर ग़िज़ाएं बाकायदगी से खाएं। माली और मालियाती फ़ायदे के लिहाज से यह हफ्ता मामूल से बेहतर रहेगा, क्योंकि अब की रकम के मकामी अफराद को अपने शरीक हयात के ख़ानदान या आबाई जायदाद से अचानक फ़ायदा हो सकता है। इसलिए इस अरसे के दौरान बहुत से मौक़े का सही इस्तेमाल करें। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 11वें घर में होने की वजह से इस हफ्ते आप अपने काम की जगह से जल्दी घर आने की कोशिश करेंगे, जिसमें आपको कामयाबी मिलेगी। इस दौरान एक पुरानी फैमिली एल्बम या कोई पुरानी तस्वीर आपके खानदान के साथ गुजारे हुए वक्त की पुरानी यादों को ताज़ा कर देगी और आपको इस याद से मुताल्लिक वाक़यात याद आएंगे। आपके पास इस हफ्ते अपने करियर में मतलूबा नताइज हासिल करने का हर मौका है, लेकिन इसके लिए आपको अपनी तख्लीकी सलाहियतों पर काम करने की ज़रूरत है। चांद की अलामत के हवाले से अताद के पहले घर में होने की वजह से अगर आप घर से दूर किसी अच्छे या बड़े कॉलेज में दाखिला लेने का सोच रहे हैं तो इस वक्त इम्कानात कुछ ज़्यादा ही साजगार नज़र आते हैं। लिहाजा इसके लिए बहुत से तलबा को अपने असातिज़ा की मदद लेने की ज़रूरत होगी। ताहम इस मुद्दत के दौरान किसी भी वजह से शॉर्टकट लेने से गुरेज करें, वरना आपको ज़िंदगी भर पछताना पड़ सकता है। जब ये काम करता है तो ये रिश्ता सबसे ज़्यादा पेचीदा, सनसनीखेज और बेसाख्ता हो सकता है। दो मैश अफराद जो हकीकी तौर पर मोहब्बत में हैं एक ऐसा जज्बा शेयर करेंगे जो हम में से बहुत से लोगों को एक दूसरे को ज्यादा से ज्यादा बुलंदियों तक ले जाने से कभी महसूस नहीं होता। ताहम कुछ समझौतों की जरूरत है ताकि उनकी बाहमी खूबियों का बेहतरीन मुजाहिरा किया जा सके। अगरचे मैच ट्विन का मुतालबा करता है और हमेशा रकम का बादशाह होता है, लेकिन इस शराकत में मैच की मुताबकत का तकाजा है कि दूसरे पार्टनर को कभी कभार जीतने या इसकी क़ियादत करने की इजाज़त दी जाए, सिर्फ कभी कभार। इससे मदद मिलती है अगर दोनों शराकत दारों के अपने अपने शौक और दिलचस्पियां हों जहां वो कामयाब हो सकते हैं, कत नज़र उसके कि उनके साथी हीरो ताल्लुकात के मौरूसी मुकाबले को मुनज़्ज़म करने के लिए। मुकाबला अब भी वाज़े होगा अगर दोनों शराकत दार एक ही चीज़ों में शामिल हैं। मैश और मैश के दरमियान मुताबकत की बेहतरीन शक्ल के लिए दोनों शराकत दारों को अपने अपने तरीक़ों से अपने अपने शुबों में कामयाब होना चाहिए। इससे दर्जा हरारत को कुछ हद तक कम करने में मदद मिलेगी और कम काबिल कबूल खुद गर्जी की नफ़ी करते हुए इस तमाम जोश और जज्बे का अच्छा पहलू सामने आएगा। ये देखते हुए कि अब दोनों को कभी कभार अच्छी लड़ाई पसंद होती है और अब किसी और को पहने बगैर एक बार के लिए एक दूसरे में इस आउटलेट को हासिल कर सकते हैं, ये एतदाल पसंदी में एक अच्छा सेटअप है। आपको बरतरफ करने के लिए अब दोनों को मुसाबकत की एक खास मिकदार की ज़रूरत है। ताहम अब में से कोई भी पीछे हटने में अच्छा नहीं है, इसलिए बहुत मोहतात रहें कि आप इस लम्हे की गर्मी में कितना ऊंचा दाव पर लगाते हैं और आप क्या कहते हैं। ऐसी चीज़ जिसमें आप में से कोई भी वाकई अच्छा नहीं है। आपको तवील मुद्दती में ताकत के इश्तिराक के निज़ाम की ज़रूरत है, जहां आप हर एक ज़िंदगी के मुख्तलिफ शुबों में फ़ैसलों और इंतखाब के ज़िम्मेदार हों, और ये उसूल है कि दूसरे लोगों के डोमेन में मुदाखलत न करें। आपका रिश्ता इसके बगैर एक बड़ी ताकत की जिदोजहद बन जाएगा जो वाज़े तौर पर गैर मुअस्सर है। बुर्ज सौर इस रकम के बूढ़े लोग जो पिछले दिनों से जोड़ों के दर्द के मसाइल या कमर के दर्द से परेशान हैं, इस हफ्ते मुनासिब खुराक के नतीजे में सेहत में बेहतरी आएगी। ऐसी सूरत हाल में सेहत बख्श ग़िज़ा खाने के साथ बाकायदगी से योगा और वर्जिश करें। अगर आप तवील अरसे से माली परेशानियों का सामना कर रहे हैं तो आपको इस हफ्ते परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और अपनी कमाई बढ़ाने के तरीके तलाश करने की कोशिश करें। आप अपने दोस्तों, बुजुर्गों वगैरह से मशवरे लेने के बाद कोई फैसला कर सकते हैं। इम्कान है कि घर के किसी फर्द का मशवरा आपको इस हफ्ते इजाफी रकम कमाने में मदद देगा, जिससे आपका दिमाग खुश रहेगा। इसके अलावा आप अपने खानदान के अफराद पर खुले दिल से खर्च करते और उनके लिए तहाइफ खरीदते नजर आएंगे। इस हफ्ते के दौरान आपके काम की जगह पर कुछ मुस्बत तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। अब देखेंगे कि जिस शख्स को आप अपना दुश्मन समझ रहे थे वही आपका खैर खा निकलेगा। लिहाजा
आपको तमाम मनफी ख्यालात को एक तरफ रखने और उनके साथ मस्बत अंदाज में बात करने की ज़रूरत है। इस हफ्ते आप तालीम के सिलसिले में बैरून मुल्क जा सकते हैं। इसके अलावा मुद्दत आपको सख्त मेहनत करने की तरगीब देगी और इसलिए आपको मशवरा दिया जाता है कि आप अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें, अपनी बेहतरीन कोशिश करें और अपने वालिदैन को आप पर फ़ख्र महसूस करें। इस हफ्ते अपनी इज़दिवाजी ज़िंदगी में अमन बरकरार रखने के लिए आपको हर हाल में अपने आप को पुरसुकून रखना होगा, चाहे ये मुश्किल ही क्यों ना हो। पहली रकम के नुमाइंदे खतरात मोल लेने से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं और अपने अहदाफ के हुसूल में जारहाना होते हैं, जिससे वर्षब के तमाम नुक्ता नज़र को ठेस पहुंचती। उसने सिर्फ सोचा कि ये इतना बिखरा हुआ और जज्बाती क्यों है, और क्या ये मुमकिन है कि अब जो चाहते हो उसे हासिल करके पुरसुकून सर रखें। एक ही वक्त में मैश वर्षब की जिहत और सुस्त रवि से नाराज है, जिसे वो थकावट के तौर पर गलत बयान करता है। ऐसी सूरत में आग की अलामत बूर हो जाती है और साथ ही में दिलचस्पी खो देती है। ये मुमकिन है कि बुर्श के बारे में मैश की राय बदल जाए अगर वो महसूस करता है कि वो वर्षब की तरफ से हिमायत और देखभाल करता है। इस रिश्ते में पैसा एक मसला हो सकता है। आप उसे खर्च करने और इससे लुत्फ अंदोज होने को तरजीह देते हैं और वर्षब उसे बरकरार रखने से ज्यादा लुत्फ अंदोज होता है। आप अपने पार्टनर को सस्ती और किफ़ायत शियार के तौर पर देखेंगे, हालांकि ये एक बार फिर अच्छी बात है अगर आप दरमियान में मिल सकते हैं। जैसा कि आपके ताल्लुकात के बहुत से पहलुओं के साथ आप अपने वर्षब की तवील मुद्दती मंसूबाबंदी और इन्हिसार की तारीफ करेंगे, इस पार्टनर की बुनियाद है। अब बिल्कुल ठीक है, हालांकि वो कैसे करते हैं इसके बारे में हर चीज आपको मायूस कर सकती है जब तक कि आप पीछे हट कर फवाइद को ना देखें। वर्षब और मैश के काम की मुताबकत को बहुत ज्यादा समझा जाता है क्योंकि उनकी मुश्तरका खुसूसियात मस्बत नताइज की नशोनुमा में मुआविन है, जबकि निडर मैश एक एक करके शानदार ख्यालात पैदा करती है, लेकिन तोते का तवाफ बड़ी मेहनत और एहतियात के साथ उन्हें वजूद में लाता है। इस ताल्लुक के मनफी पहलुओं में बुर्ज की सस्ती के साथ मैश की मायूसी और आग के निशान के जल्दी फैसलों पर दूसरा एतराज शामिल है। अगर वो एक दूसरे के इख्तिलाफात को बर्दाश्त करना सीख सकते हैं तो मुश्तरका वजह उन्हें जबरदस्त माली इनामात पेश कर सकती है। बाहमी फायदा मंद ताल्लुकात का राज बाहमी सब्र है। बुर्ज जौज़ा चांद की अलामत के हवाले से मुश्तरी और राहों के 11वें घर में होने की वजह से अगर आप अपनी सेहत का जायचा देखें तो इस हफ्ते आपकी सेहत अच्छी रहेगी। इस दौरान आप तवानाई से भरपूर होंगे और अपने काम को मुस्तैदी के साथ मुकम्मल करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। ऐसी सूरत हाल में आपको गैर पैदावारी चीजों पर तवज्जो देना छोड़ देना चाहिए। इस हफ्ते के दौरान बड़े ग्रुप में माली शिरकत आपके लिए दिलचस्प साबित होगी, अगरचे इससे आपके अखराजात काफी हद तक बढ़ सकते हैं और उसके नतीजे में आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अगर आप अपना घर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके खानदान में बहस हो सकती है और आपके बुजुर्ग भी इस हफ्ते इसी तनाजुर पर तवज्जो देंगे। इससे आपका एतमाद बढ़ेगा और आप अपने खानदान के अफराद को खाने और मिठाइयाँ खाने के लिए बाहर ले जा सकते हैं। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 9वें घर में होने की वजह से इस हफ्ते आपको अपने करियर में महारत बढ़ाने के लिए सख्त मेहनत करनी पड़ेगी, वरना आप कोई भी काम वक्त पर मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। इसका बड़ा रास्त असर आपके करियर पर पड़ेगा और साथ ही आपको फैसले करने में कुछ मुश्किलात का सामना भी करना पड़ सकता है। चांद की निशानी के हवाले से अतार्द के 11वें घर में होने की वजह से जो तलबा कुछ नया सीखते रहते हैं उनके अच्छे नताइज नजर आएंगे, क्योंकि इस हफ्ते इनकी जहनी सलाहियत में बेहतरी आएगी और उसके अलावा तलबा अपनी सलाहियतों से महरूम हो सकते हैं। इसके साथ साथ बहुत से नुकसानदेह नताइज भुगतना पड़ते हैं। लड़का और लड़की दोनों के लिए रकम का निशान मिथुन है। दोनों में बहुत सी चीजें मुश्तरक होंगी, इसलिए इसे एक अच्छा इम्तिजाज समझा जाता है। दोनों की जिंदगी की तरफ यकसा नुक्ता नजर होगा और एक दूसरे के लिए अबदी मोहब्बत का तजुर्बा करेंगे। दोनों अपने पार्टनर को वर्सेटाइल, दिलकश, मुतहर्रिक और दूसरे के लिए लामुत्तनाही मोहब्बत रखने वाले पाएंगे। दोनों आज़ाद होंगे, अपनी जिंदगी से लुत्फ अंदोज होंगे और एक दूसरे की सोहबत से कभी बोर नहीं होंगे। दोनों एक ही मकासद के लिए काम करेंगे। मजमूई तौर पर इसे वैदिक इल्म नजूम में एक बेहतरीन निशानी मैच समझा जाता है। बुर्ज सरतान चांद की अलामत के लिहाज से ज़ोहल के 8वें घर में होने की वजह से
آپ کو زیادہ مسالہ دار اور تیل دار کھانے کی عادت اس ہفتے آپ کو بیمار کر سکتی، اس لیے اپنی خوراک پر قابو رکھیں اور خود کو فٹ رکھنے کے لیے خوب کھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس دوران آپ کو باقاعدہ ورزش اور یوگا کرنے کی بھی ضرورت ہوگی۔ اس ہفتے کے آغاز سے اس کے اختتام تک آپ کو اپنے تمام جاننے والوں اور قریبی دوستوں سے دور رہنا ہوگا جو اب سے بار بار قرض مانگتے ہیں، کیونکہ اس وقت قرض پر رقم دینا آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اس ہفتے کے دوران آپ کا دوست یا قریبی دوست آپ کے مشوروں کو زیادہ اہمیت نہیں دے گا، اس کی وجہ سے آپ کو نظر انداز کیا جائے گا۔ اس کی وجہ سے آپ سے ذہنی تناؤ کا شکار ہونے کی بھی توقع ہے۔ اس ہفتے سیاروں کی پوزیشن اس امکان کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ اس عرصے میں آپ کے بہن بھائیوں، دوستوں، رشتہ داروں اور ساتھیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں کچھ تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں، جس کا اثر آپ کے ذہن میں منفیت لے آئے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنے کیریئر کے حوالے سے کوئی منصوبہ بندی کرنے میں ناکام رہیں گے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس رقم کے تمام طلبہ جو بیرون ملک جانے کا ارادہ کر رہے ہیں انہیں اس ہفتے کے وسط میں کوئی اچھی خبر مل سکتی، تاہم اس کے لیے آپ کو اپنی توجہ اپنے مقصد کی طرف رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ جب یہ کام کرتا ہے تو یہ شراکت داری تمام رقم کے جوڑوں میں سب سے زیادہ پیچیدہ، پرجوش اور بے ساختہ ہو سکتی ہے۔ کینسر کے دو افراد جو ایک دوسرے سے خلوص دل سے محبت کرتے ہیں ایک ایسا جذبہ شیئر کریں گے جس کا تجربہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کو ایک دوسرے کو نئی بلندیوں تک پہنچا کر کبھی نہیں ہوتا، تاہم ان کی مشترکہ خصوصیات میں سے بہترین کو چمکانے کے لیے کچھ مراعات کی ضرورت ہے۔ اگرچہ کینسر رقم کا بادشاہ ہے اور جیتنا چاہتا ہے، اس رشتے میں کینسر کی مطابقت کا تقاضا ہے کہ دوسرے پارٹنر کو صرف کبھی کبھی جیتنے یا اس کی قیادت کرنے کی اجازت دی جائے۔ رشتے کی موروثی مسابقت کو منظم کرنے کے لیے یہ مدد کرتا ہے اگر دونوں پارٹنرز کے اپنے مفادات اور مشاغل ہوں جہاں وہ اپنے ساتھی سے قطع نظر ایکسل کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر دونوں جوڑے ایک ہی سرگرمیوں میں ملوث ہیں مقابلہ پھر بھی واضح ہوگا۔ دونوں شراکت داروں کو کینسر اور کینسر کے درمیان زیادہ سے زیادہ ہم آہنگی کے لیے اپنے اپنے طریقوں سے اپنی صنعتوں میں ترقی کرنا چاہیے۔ اس سے چیزوں کو تھوڑا سا ٹھنڈا کرنے میں مدد ملے گی اور کم قابل قبول خود غرضی کو دور کر کے اس جذبے کے تمام مثبت پہلوؤں کو چمکنے کا موقع ملے گا۔ اور یہ باہمی بے حسی کا معاملہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے کہ شدید سماجی سرگرمیوں کے وقت قربت کے لیے عملی طور پر کوئی وقت نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان میں ایک دوسرے سے پیار کی کمی ہے اور نہ ہی یہ انہیں کامیاب محبت کرنے والے بننے سے روکتا ہے۔ ساتھی کی موجودگی کو محسوس کرنے اور اس کی خواہشات کو پورا کرنے کی خواہش کینسر اور بستر میں اس کی اعلیٰ ہم آہنگی کے بارے میں بہت کچھ بتاتی ہے۔ ان کا جذبہ اور کھلا پن انہیں ایک ایسی مباشرت زندگی سے نوازتا ہے جو دلچسپ اور موافقت پذیر ہو۔ برج اسد چاند کی علامت کے اعتبار سے مشتری کے 9ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے یہ ہفتہ آپ کی صحت کے لحاظ سے سازگار ہے، کیونکہ اس وقت آپ کو کوئی بڑی بیماری نہ ہونے کا زیادہ امکان ہے، اس لیے بہتر صحت سے لطف اندوز ہوں اور وٹامن سی سے بھرپور غذائیں باقاعدگی سے کھائیں۔ آپ کی رقم کے لوگوں کے لیے یہ ہفتہ مالی معاملات کے لحاظ سے کافی اچھا رہنے کا امکان ہے، کیونکہ اس دوران کئی سیاروں کا پہلو آپ کے حق میں کام کرے گا اور آپ کو بہت سے مواقع فراہم کرے گا جن کی مدد سے آپ اپنی آمدنی میں اضافہ کر سکیں گے اور اپنی جمع شدہ دولت میں اضافہ کر سکیں گے۔ اس ہفتے آپ فلاحی کاموں میں زیادہ مشغول رہیں گے جس کی وجہ سے آپ اپنے اہل خانہ کے ساتھ کوئی مذہبی پروگرام منعقد کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے آپ کے ساتھ ساتھ خاندان کے افراد کو بھی اندرونی سکون حاصل ہوگا اور ذہن میں مثبت خیالات پیدا ہوں گے۔ اس ہفتے آپ کا ذہن اپنے کاموں کی بجائے اپنی راحتوں کی تکمیل کے لیے زیادہ وقف ہوگا۔ ایسی صورتحال میں صرف اور صرف مقاصد کی طرف توجہ مرکوز رکھیں اور جذباتی معاملات سے گریز کریں۔ دوسری صورت میں آپ کے لیے مصیبت پیدا ہو سکتی ہے۔ چاند کی نشانی کے اعتبار سے عطارد کو 9ویں گھر میں رکھے جانے کی وجہ سے یہ وقت طلباء کے لیے خاصا اہم ہے، کیونکہ اس وقت آپ اپنی محنت کی طاقت سے اچھے نمبر حاصل کر سکیں گے۔ اسی وقت آپ کی کامیابی بھی بڑھے گی اور ترقی کرے گی، جس سے معاشرے میں آپ کی اور آپ کی فیملی کی عزت بڑھے گی۔ یہ ایک بہترین علامتی مجموعہ سمجھا جاتا ہے، ان میں بہت سی چیزیں مشترک ہوں گی اور دونوں ایک دوسرے کی صحبت سے لطف اندوز ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کی مدد کرنے والے، پیار کرنے والے
اور دیکھ بھال کرنے والے ہوں گے۔ وہ ایک دوسرے کے جذبات اور مزاج کو سمجھ سکیں گے۔ وہ ایک ساتھ مل کر ایک بہترین جوڑی بنائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے۔ یہ نشانی امتزاج ایک دلچسپ اور دیرپا تعلق کی نشاندہی کرتا ہے۔ برج سمولہ اس ہفتے اب کی ذہنی حالت بہت بہتر رہے گی، کیونکہ اس دوران اب خود کو ہر قسم کے تناؤ سے دور رکھ سکیں گے۔ اگرچہ موسم کی تبدیلی کے دوران آپ کو معمولی بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ اس وقت آپ کو کوئی بڑی بیماری نہیں ہوگی۔ 8ویں گھر میں مشتری اور راہو کے چاند کی علامت کے حوالے سے موجود ہونے کی وجہ سے اگر اپنے ماضی میں کوئی پیسہ لگایا ہے تو اس ہفتے آپ کی پریشانی کی بڑی وجہ بن سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کو مالی نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، اس لیے آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں نہ کریں بلکہ سوچ سمجھ کر کریں۔ اس ہفتے آپ کا قریبی دوست یا خاندانی رکن آپ کے خراب رویے کی وجہ سے آپ سے تعلق توڑ سکتا ہے۔ اس کا براہ راست اثر آپ کی خاندانی زندگی پر پڑے گا۔ ایسے میں اگر آپ نہیں چاہتے کہ ایسے حالات ابھریں تو اپنے رویے میں لچک پیدا کریں اور دوسروں کے ساتھ کسی قسم کے جھگڑے میں نہ پڑیں۔ یہ وقت خود تشخیص اور اپنی ماضی کی غلطیوں اور تجربات سے سیکھنے کی طرف اشارہ کر رہا ہے، لیکن کیریئر میں دوسروں سے آگے نکلنے کے لیے مسابقت کا احساس آپ کو ایسا کرنے سے روکے گا جس کا آپ پر منفی اثر پڑے گا اور آپ اپنی ماضی کی غلطیاں دہراتے ہوئے نظر آئیں گے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے تعلیمی میدان میں اس رقم کے لوگوں کو پورے ہفتے مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے بزرگوں اور اساتذہ کی مدد لینی پڑے گی۔ ایسی صورتحال میں یہ سمجھ لیں کہ اگر آپ اکیلے ہیں اور ہر موضوع کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو اس پر زیادہ توانائی اور وقت خرچ کرنا پڑے گا۔ اس لیے آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ مطالعہ کے دوران بزرگوں سے مدد لیں۔ علم نجوم کی دنیا میں کنیا اور کنیا کی مطابقت بتاتی ہے کہ عطارد کے حقیقی اور قابل احترام مضامین ایک دوسرے کے لیے ایک طاقتور سہارا اور ٹھوس تحفظ کا کام کریں گے۔ وہ ایک دوسرے کی آئینہ دار تصویریں ہیں، پھر بھی ان کے اختلافات ان کی منفرد تعلیم اور ذائچہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ ابتدائی طور پر لوگ پارٹنر کی سازگار ملتی جلتی خصوصیات پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ اگر ایک ٹینڈم ایک مرد اور ایک عورت پر مشتمل ہے تو نجومی جڑواں انہیں آسمان سے ایک جیسا پیغام معلوم ہو سکتا ہے۔ تاہم اپنے سمیت ہر ایک اور ہر چیز پر تنقید کرنے کے ان کے فطری رجحان کو دیکھتے ہوئے وہ آخر کار اپنے ساتھی میں بھی ناگوار خصوصیات دیکھیں گے۔ اس کے باوجود کنیا اور کنیا کی مطابقت معقول حد تک مضبوط رہتی ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہیں اور جو اچھا کام کرتا ہے اسے توڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ کام پر کنیا اور کنیا کی مطابقت کے درمیان کامیاب مطابقت مثبت نتائج دیتی ہے۔ ان کی تعریف استقامت اور اچھی منصوبہ بندی کی صلاحیت سے ہوتی ہے۔ اگر مرکری کا ایک نمائندہ کامیابی حاصل کرتا ہے تو عطارد کے 2 نمائندے آسانی سے اپنے انعامات کو دگنا کر سکتے ہیں۔ کسی دوسرے ذہن کو ہدایت دینے کے ان کے رجحان کی وجہ سے پیدا ہونے والے ممکنہ تنازعات سے بچنے کے لیے انہیں پہلے اس بات پر متفق ہونا چاہیے کہ ان کی ٹیم کی قیادت کون کرے گا۔ دوستی میں کنیا اور کنیا کی مطابقت کافی زیادہ ہے۔ دونوں خواتین اور مرد کے فرق اور ہم جنس کے امتزاج میں یہ نشان اس لحاظ سے منفرد ہے کہ یہ میدان سے قطع نظر پارٹنر کے لیے بڑی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ وہ سرپرستی، تشویش اور اپنے پیارے کی فلاح و بہبود کے لیے حقیقی تشویش ظاہر کرے گا، جن کے ساتھ ناقص کنیا کی سرمایہ کاری نہیں کی جائے گی۔ لہٰذا اگر آپ اس کے دوستوں کے حلقے تک رسائی حاصل کرنے کے قابل تھے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کی روح کو ذخیرہ کرنے کے قابل تھے اور وہ واقعی آپ کی تعریف کرتی ہے۔ دوستی میں زمینی عنصر کا نشان انتہائی وفادار ہے، ہمیشہ بچاؤ کے لیے آتا ہے اور کندھا فراہم کرے گا۔ یہ تعلقات زندگی بھر برداشت کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ممکنہ طور پر خاندان کے افراد کے ساتھ بات چیت میں ترقی کرتے ہیں۔ برج میزان چاند کی نشانی کے حوالے سے مشتری کے 7ویں گھر میں ہونے اور مشتری کے چاند کے پہلو میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کی صحت میں بہت سی مثبت تبدیلیاں آپ کو دوسروں کے ساتھ میل جول میں مدد فراہم کریں گی اور سماجی زندگی میں بہتری آئے گی، جس کی وجہ سے آپ کا حوصلہ اور اعتماد بڑھے گا۔ ساتھ ہی آپ خود کو ہر فیصلہ لینے کے قابل بھی پائیں گے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو اس پورے ہفتے اپنے بچے کی تعلیم پر بہت زیادہ پیسہ خرچ کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے آپ توقع سے زیادہ مالی طور پر تنگ ہوں گے،
لہذا اس معاملے کو اکیلے حل کرنے کے بجائے ان مسائل کے بارے میں اپنے ساتھی سے بات کریں۔ آپ اکثر اپنی استطاعت سے زیادہ وعدے کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ خود کو گہری پریشانی میں ڈال دیتے ہیں، لیکن اس ہفتے آپ کو ایسا کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ بصورت دیگر آپ اپنی اسناد بھی کھو سکتے ہیں، اس لیے اس کام کا وعدہ کریں جس کو آپ پورا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ جو لوگ شراکت داری میں کاروبار کر رہے ہیں وہ اس ہفتے اچھا منافع کما سکتے ہیں، کیونکہ تکنیکی اور سوشل نیٹ ورکنگ اس وقت آپ کے کاروبار کو بڑھانے میں آپ کی بہت مدد کر سکتی ہے۔ چاند کی علامت کے حوالے سے عطارد کے 7ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے بہت سے طلباء اس ہفتے اپنے ذہن کو تازہ رکھنے کے لیے اپنے دوستوں اور قریبی دوستوں کے ساتھ سفر پر جانے کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ تاہم اس طرح کی کسی بھی چیز کی منصوبہ بندی کرنے سے پہلے آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنے تمام نامکمل کورسز کو چھپا لیں۔ لیبرا اور لیبرا کی مطابقت اچھی طرح سے کام کر سکتی ہے، کیونکہ جب تک وہ جواب دہی اور زندگی کے سنگین مسائل پر بات کرتے ہیں، جیسے کیریئر کے انتخاب اور آمدنی، یہ انہیں ایک طویل مدت کے لیے معقول حد تک اچھی پوزیشن میں رکھ سکتا ہے، خاص طور پر اگر وہ مشترکہ پیشہ ورانہ مفادات اور کسی بھی قسم کے سیکھنے اور ترقی میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کی خواہش رکھتے ہوں۔ یہاں تک کہ اگر وہ جذباتی رابطے پر بات کرتے ہیں تو وہ ایک وقت کے لیے آنکھ سے دیکھتے رہیں گے۔ یہ دونوں عقلی فیصلہ سازی اور سمجھداری سے کام لیتے ہیں، تاہم سچے جذبات بالآخر ان شراکت داروں میں سے ایک میں ظاہر ہوں گے اور وہ سمجھ سکتے ہیں کہ اب ان کے درمیان بات چیت ممکن نہیں ہے۔ جب ان میں سے ایک کو کسی ذاتی مسئلے کا سامنا ہوتا ہے تو دوسرا منجمد ہوتا ہے، ہمدردی یا قربت کی تمام صلاحیت کھو دیتا ہے۔ یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ان کا رشتہ ان کے ذہنی تعلق پر مبنی ہے، جو انہیں ایک دوسرے سے حقیقی محبت کرنے اور نازک وقت پر مہربان کلام پیش کرنے سے روکتا ہے۔ تاہم جب جذبات کی بات آتی ہے تو یہ دونوں آپس میں ٹکرائیں گے۔ ان کے تعلقات صرف اس وجہ سے ختم ہو سکتے ہیں کہ انہیں اپنے جذبات کو بات چیت کرنے میں دشواری ہوتی ہے۔ کوئی بھی اس لیبرا اور لیبرا کے رشتے میں کسی خامی کو دور نہیں کرے گا۔ ہر جوڑے میں اختلاف ہوتا ہے، اور اگر لیبرا اور لیبرا اس مقام تک پہنچتے ہیں تو نتیجہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ لیبرا ہیرا پھیری اور غیر فعال جارحانہ ہو جائے گا، جبکہ لیبرا کافی تنقیدی اور فیصلہ کن ہو جائے گا۔ اگر وہ ایک دوسرے رشتے کے لیے کافی احترام رکھتے ہیں تو وہ مسائل کو عقلی طور پر حل کریں گے۔ لیبرا کا تعلق تبھی کامیاب ہو سکتا ہے جب دونوں فریق ایک دوسرے سے سیکھنے کے لیے تیار ہوں۔ لیبرا وہ نشان ہے جس میں زہرہ واقع ہے۔ وینس لیبرا اور سیارہ کا حاکم ہے جو چاند کے ساتھ ساتھ ہمارے جذبات کی نمائندگی کرتا ہے۔ جذبات کی قدر اور استحکام جو لیبرا کو دریافت کرنا ضروری ہے، جب عقلی لیبرا تصویر میں داخل ہوتا ہے تو غائب ہو جاتا ہے۔ لیبرا فوری طور پر اپنے پارٹنر کی توقعات کے مطابق ہو جائے گا، وہ حقیقت سے زیادہ عقلی بننے کی کوشش کرے گا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے وہ جذبات جن کو انہوں نے دھکیل دیا ہے جمع ہو جائیں گے، ایک بے قابو لہر میں دوبارہ سر اٹھائیں گے۔ لیبرا کی جذباتی نوعیت پر قابو پانے کا کوئی طریقہ نہیں ہے جسے وہ دونوں اس رشتے کے دوران دریافت کریں گے۔ برج عقرب، آپ کو سماجی تعاملات کے بجائے اپنی صحت کو پہلی ترجیح دینے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے آپ چہل قدمی پر جا سکتے ہیں اور خود کو صحت مند اور فٹ رکھنے کے لیے باہر کا کھانا کھانے سے گریز کر سکتے ہیں۔ چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری چھٹے گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کے دوست اور کچھ قریبی رشتہ دار ہر قدم پر آپ کا ساتھ دے کر آپ کو ہر قسم کی مالی مشکلات سے نکالنے میں مدد کریں گے۔ ان کی مدد سے آپ اپنی مالی حالت کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ اپنے کسی بھی قرض کی ادائیگی بھی کر سکیں گے۔ اس ہفتے اپنے خاندان کے فرد پر اندھا اعتماد کرنا اور انہیں اپنے راز سے آگاہ کرنا آپ کے ذہنی تناؤ میں اضافے کا سبب بن سکتا ہے، اس لیے ہر ایک کو اتنا ہی بتا دیں جتنا ان کی ضرورت ہے، ورنہ آپ کی تصویر خراب ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے ان لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات کے امکانات ہیں جن سے آپ اپنے کام کی جگہ پر بے چینی محسوس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو ان کے ساتھ اہم منصوبوں پر کام کرنے کا موقع ملے گا، اس سے آپ کو ان کے ساتھ تمام اختلافات کو دور کرنے میں مدد ملے گی اور آپ ان سے تحریک لیتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جس طرح مضبوط گھر بنانے کے لیے مضبوط بنیاد رکھنا بہت ضروری ہے، اسی طرح بہتر مستقبل کے لیے اچھی تعلیم حاصل کرنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ تاہم آپ کو اس ہفتے بالکل مختلف سمت میں آگے بڑھتے ہوئے دیکھا جائے گا۔ سکورپیو اور اسکارپیو مطابقت کے معاملے میں دونوں بچھو کو اپنے رشتے میں آسانی محسوس کرنی چاہیے کیونکہ وہ ایک جیسی خصوصیات،
نقطہ نظر اور دلچسپیاں رکھتے ہیں۔ پانی کے عنصر سے ان کا تعلق انہیں اندرونی سکون، رازداری اور مقصدیت کے گہرے احساس سے نوازتا ہے۔ ایک تیز دھارا اپنے راستے میں آنے والی کسی بھی رکاوٹ کو بکھیرنے اور اپنی لہروں سے ہلکا ہلکا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوسری طرف ایک ہی رقم کے دو نمائندے تیزی سے ایک دوسرے کے لیے وابستگی پیدا کریں گے۔ ان کی مماثلت کے نتیجے میں امکان ہے کہ وہ ایک دوسرے کے معاشرے میں بور ہو جائیں گے۔ یہاں صورتحال کو بچھو کی غیر متوقع اور پراسراریت سے بچایا جاتا ہے، جو ہمیشہ ان کے شراکت داروں کی باہمی دلچسپی کو متاثر کرتی ہے۔ جب بات اسکارپیو اور اسکارپیو کی مطابقت کی ہو تو اسکارپیو پر فوری طور پر دو آسمانی اجسام کی حکمرانی ہوتی ہے، مریخ جنگ کا دیوتا اور پلوٹو خواہشات کا دیوتا۔ اس طرح یہ نشان ایک مضبوط ارادے والے فرد کی علامت ہے جو ہر چیز کو بھرنے اور کنٹرول کرنے کی مسلسل کوشش کر رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ وہ پردے کے پیچھے سے ایسا کرتا ہے، پہلوں سے قیادت کرنے کو ترجیح دیتا ہے۔ اپنے ظاہری مظاہر کے لیے نہیں جانا جاتا کیونکہ وہ اپنی حفاظت سے متعلق ہے۔ وہ سطح پر پراعتماد اور مضبوط دکھائی دیتا ہے، لیکن سخت پرت کے نیچے ایک کمزور جذباتی ہے جس کی وہ مسلسل حفاظت کرتا ہے، جس سے وہ لوگوں پر اعتماد نہیں کرتا۔ چونکہ اس کا بنیادی محرک حکومت کرنے کی خواہش ہے، فطری سوال یہ ہے کہ کیا ایک ہی تخت کے لیے لڑنے کے خواہش مند دو افراد آپس میں مل جائیں گے؟ پانی کے نشانات ایک لطیف وجدان کے حامل ہوتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ان میں خود کا شدید احساس ہوتا ہے۔ ان کے درمیان مطابقت کافی زیادہ ہے کیونکہ ان کا اپنی رقم کے مطابق اپنے ایک کے ساتھ خاص تعلق ہے۔ ان کے سوچنے کے عمل صوفیانہ ہیں اور وہ اکثر باطنی علم، نجوم اور جادو کے ذریعے باقائے جاتے ہیں۔ وہ دوسروں میں ایمانداری اور کھلے پن کی قدر کرتے ہیں، حالانکہ وہ ان معیارات پر پورا اترنے میں جلدی نہیں کرتے۔ اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے اکثر ہیرا پھیری کا سہارا لیتے ہیں، اور جبکہ عام طور پر دوسروں پر تنقید کرنے اور بحث کرنے سے لطف اندوز ہوتے ہیں، وہ اپنی نظروں میں بھی یاد رکھیں گے ان کی بڑی ہوئی انا اور حد سے زیادہ خود اعتمادی انہیں تعمیری تنقید کو سمجھنے کی اجازت نہیں دیتی۔ برج قوس چاند کی علامت کے حوالے سے مشتری پانچویں گھر میں موجود ہونے کی وجہ سے صحت کے لحاظ سے وقت خاصا اچھا رہے گا اور اس سے آپ کی صحت مضبوط رہے گی۔ آپ اپنے خاندان کے لوگوں کا بھی بہت خیال رکھیں گے، جس سے خاندان میں بھی آپ کی عزت بڑھنے کا امکان ہے۔ مجموعی طور پر یہ ہفتہ صحت کے لحاظ سے آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ جن تاجروں نے ماضی میں منافع حاصل کرنے کے لیے کوئی ڈیل کی تھی ان کو اس ہفتے ایک اچھا اشارہ مل سکتا ہے، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ آپ کی ڈیل بہت کامیاب ہو۔ یہی وجہ ہے کہ آپ پیسے خرچ کرنے کے کئی امکانات دیکھ سکتے ہیں۔ آپ اس ہفتے اپنے آپ سے ناراض رہیں گے کیونکہ آپ محسوس کریں گے کہ آپ اپنے خاندان کی مداخلت کی وجہ سے اپنی زندگی اپنی شرائط پر گزارنے سے قاصر ہے۔ ایسی حالت میں گھر کے افراد کے تئیں آپ کا مزاج بھی تھوڑا سا بدتمیز نظر آئے گا۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرنے میں بہت مشکل ثابت ہونے والا ہے۔ ایسی صورتحال میں اگر آپ اپنے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کو اپنی انا کو ایک طرف رکھتے ہوئے اپنے پارٹنر کے ساتھ تمام اختلافات کو دور کرنا ہوگا۔ اس ہفتے اپنی پڑھائی کی وجہ سے گھر سے دور رہنے والے طلباء کو پورا ہفتہ گھریلو کاموں جیسے برتن اور کپڑے دھونے میں گزارنا پڑے گا، جس سے انہیں کچھ پریشانیاں ہو سکتی ہیں۔ ایسی صورتحال میں آپ کے لیے مناسب رہے گا کہ آپ پورے ہفتے کے وقت کو استعمال کرنے کے لیے منصوبہ بندی کریں۔ مطابقت کو فائدہ مند سمجھا جاتا ہے کیونکہ دو متحرک چیئر لیڈرز میں کوئی چیز مشترک نہیں ہے۔ دو آگ جو ایک میں مل جاتی ہیں تاثرات اور احساسات کی فراوانی فراہم کرتی ہیں۔ وہ مسلسل نئے آئیڈیاز لے کر آ رہے ہیں اور جوش کے ساتھ ان پر عمل پیرا ہے۔ دونوں کو آرام کی ضرورت ہے اور وہ جسمانی لذت کے لیے پیٹو ہیں، جس کا مطلب ہے کہ ان کے اتحاد سے کھانے سے لے کر الکحل تک متعدد قسم کے انحصار پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا۔ پہلے یہ بیان کیا گیا تھا کہ دکھ کی ذمہ داری ناپسندیدہ تھی۔ یہ حقیقت انہیں مشکل پیش کرے گی کیونکہ گائیڈ جوڑی میں ہونا ضروری ہے۔ اس طرح یہ فائدہ مند ہوگا اگر ان میں سے کوئی ایک عمر سماجی حیثیت میں بڑا ہو، زندگی کے تجربے میں زیادہ سمجھدار ہو اور دوسروں کے لیے ان کے ساتھ ایک سرپرست کے طور پر کام کرتا ہو۔ چونکہ وہ نرم مزاج ہوتے ہیں اور انہیں احساس نہیں ہوتا کہ رنجشیں کیسے رکھیں، مشتری کے نمائندے فوری اور بغیر درد کے مسائل کو حل کرتے ہیں۔ کسی بھی صورتحال میں ان میں سے کوئی ایک غیر ارادی جھگڑے کے نتیجے میں رشتہ منقطع کیے بغیر صلح کر لے گا۔ دکھ ایک تبدیلی کی علامت ہے
जिस का मतलब है कि ये बदलते हुए हालात और हालात के मुताबिक मुवाफिक है। ये फ़ायदा मंद और मामूली दोनों है। एक इत्तेहाद में जब शराकतदारों को एक दूसरे से किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, कोई बाहमी वाबस्तगी नहीं होती है। मुअख्खर अल ज़िक्र इशारा करता है कि टींडम जज्बाती तौर पर गैर मुंसलिक है और इस तरह किसी भी वक्त टूटने का खतरा है। चूंकि वो मातोइकान कशी हैं और धोखा दही को कबूल नहीं करते हैं, वो कभी भी कम बयानी में मशगूल नहीं होंगे। दूसरी तरफ एक दूसरे पर बिला ज़रूरत बरा रास्त और तेज़ हमले उन्हें बाहमी तौर पर नाराज़ करते हैं। ताहम जैसा कि पहले कहा गया है, वो तवील अरसे तक गुस्से का शिकार नहीं रह सकते और उन्हें फौरी तौर पर बाहमी गलतियों को मुआफ़ करना चाहिए। आम ज़हनियत और दिलचस्पियाँ तवील अलमुद्दती दोस्ती को फ़रोग़ देने के लिए एक शानदार ठोस बुनियाद फराहम करती हैं, जो वक्त के साथ साथ मज़ीद कुछ बन सकती है। बुर्ज जद्दी आप और आपके आसपास के लोग इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि आप पर एतमाद और तेज़ हैं और आपको किसी की हौसला अफजाई की ज़रूरत नहीं है। इसलिए इस हुनर से फ़ायदा उठाएं, इसका भरपूर इस्तेमाल करें और अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां खाने की तरगीब दें। इस हफ्ते अब तख्लीकी ख़यालात से भरपूर होंगे और पैसा कमाने के लिए उनका अच्छा इस्तेमाल करके अच्छा मुनाफा कमा सकेंगे। ताहम इस दौरान हर दस्तावेज़ पर दस्तखत करने से पहले आपको ये भी मशवरा दिया जाता है कि उन्हें आराम से पढ़ें। इस हफ्ते खदशा है कि घर के किसी फर्द की खराब सेहत की वजह से माजी में फैमिली के साथ सैर पर जाने का प्रोग्राम कुछ वक्त के लिए मुलतवी हो सकता है। इसकी वजह से आप और घर के बच्चे कुछ नाखुश नजर आएंगे। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के दूसरे घर में होने की वजह से पेशा वराना बुनियादों पर यह हफ्ता आपकी रकम के लिए बहुत अच्छा रहने का इम्कान है, क्योंकि इस वक्त सितारे मुकम्मल तौर पर आपके हक में होंगे। लिहाजा आपको अपने पेशे और करियर में बहुत ज्यादा किस्मत मिलेगी। इस हफ्ते आपकी मोहब्बत की जिंदगी आपके उलझे हुए जहन के पीछे बुनियादी वजह होगी जो आपकी तालीम को मुतासिर करेगी। ऐसी सूरत हाल में अपनी मोहब्बत और इल्मी जिंदगी के दरमियान सही हम आहंगी पैदा करें। ये समझने की कोशिश करें कि अपने अपनी सारी जिंदगी मोहब्बत के लिए गुजारी है और ये हफ्ता वो वक्त है जब आपको अपनी तालीम देने की ज़रूरत है। मकर सयारा ज़ोहल की हुक्मरानी है। बिक्री में समाजी हैसियत और इख्तियार की ख्वाहिश पैदा करने के लिए जिम्मेदार। जब दो कैरियर के जहन रखने वाले मिलकर मिलते हैं तो वो अच्छी तरह बातचीत कर सकते हैं और एक साथ बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। मोहब्बत करने की सलाहियत के बावजूद उन्हें जज्बाती तौर पर आपस में जोड़ना मुश्किल लगता है। मकर ज़मीन की अलामत है और ये मकामी लोग मादी अशिया में दिलचस्पी रखते हैं जो बुलंद समाजी हैसियत को पेश करते हैं। वो कामयाब हैं और अपनी ख्वाहिश के हुसूल के लिए सख्त मेहनत करने में यकीन रखते हैं। वो अपनी मेहनत का फल दिखाने से बाज नहीं आएंगे। वो जिम्मेदारियों में तरक्की करते हैं और नीरस सरगर्मियां उनके रोज़मर्रा के मामूलात का एक हिस्सा हैं और इस वजह से दो मकर पार्टनर्स को कुछ तफरीही सरगर्मियां तलाश करनी होंगी जिनसे वो अपने दुनियावी निज़ाम अलोकात से बचने के लिए एक साथ लुत्फ अंदोज हो सकें। कैप्रिनस कार्डनल अलामात हैं जिसका मतलब है कि वो नई चीज़ें शुरू करना पसंद करते हैं और उन्हें आखिर तक जारी रखते हैं। एक साथ ये जोड़ा अपना वक्त और पैसा अमली एप्लीकेशंस पर खर्च करना चाहेंगे और ठोस नताइज हासिल करना चाहेंगे। वो अच्छी तरह से मरबूत, मुनज़्ज़म, मकसद पर मबनी हैं और एक साथ मिलकर एक मजबूत टीम बनाते हैं। एक टीम में दो बकरियों का मतलब तवानाई, अज़ाइम और इस्तिकामत दुगना है। वो दोनों वर्काहुलुक हैं और कोई भी चीज़ उन्हें अजीम तरीन अहदाफ के हुसूल से नहीं रोकती। ताहम अगर कभी दो बकरियों के सींग बंद हो जाएं तो ये दूसरे साथी कारकुनों के लिए एक गैर आरामदेह माहौल पैदा कर सकता है, क्योंकि दो बकरियों के दरमियान झगड़े को हल्के से नहीं लिया जाना चाहिए। वो ताकत और इख्तियार की जंग में भी दाखिल हो सकते हैं जो देखने के काबिल नहीं होगी, लेकिन अगर वो अपने कामों को अच्छी तरह से तकसीम करते हैं और मुनासिब चैनल्स के जरिए बातचीत करते हैं तो ये दोनों एक ख्वाबों की टीम बनाएंगे जिससे हर कोई रश्क करेगा। बुर्ज दलो अगर आप सब्जी खुर हैं तो इस हफ्ते आपको कमजोरी के मसले से निजात मिल जाएगी। ताहम इसके लिए बेहतर होगा कि बाहर से खाना मंगवाने के बजाय घर का बनाया हुआ खाना खाएं और खाना हजम करने के लिए रोजाना तकरीबन 30 मिनट पैदल चल। इस हफ्ते आपके घर में किसी मेहमान की अचानक आमद आपको बताए बगैर आपके माली हालात को किसी हद तक नुकसान पहुंचा सकती है। मेहमानों को खुश करने के लिए आप उनकी मेहमान नवाजी और आराम पर जरूरत से ज्यादा खर्च कर सकते हैं।
इस हफ्ते आप अपने इर्द गिर्द के लोगों खुसूसन खानदान के अफराद के रवैये की वजह से थोड़ा परेशान महसूस करेंगे। इससे आपका ज़हनी तनाव भी बढ़ेगा, साथ ही आप उनके साथ झगड़े में पड़ सकते हैं। इस हफ्ते जो लोग आपके मातहत काम कर रहे हैं वो आपकी काम करने की सलाहियत से मुतासिर होंगे। वो आपकी तारीफ भी करेंगे और आप उनके साथ अपने कारोबार को बढ़ाने का सोचते हुए नजर आएंगे। इससे आपको मार्केट में अपने आप को कायम करने के मौके हासिल करने में मदद मिलेगी। इस हफ्ते इस बात के इम्कानात हैं कि आपको अपनी कोशिशों और मेहनत के मुताबिक नताइज मिल सकते हैं। इस बहाने आपको मशवरा दिया जाता है कि आप अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें और शुरू से ही अपनी पूरी कोशिश करें। कोबिब और कोबिब की मुताबकत इंसानियत के मजीद मस्बत पहलुओं पर तवज्जो मरकूज करने के बारे में होगी। कोबिब लोगों की मदद करना और समाजी तब्दीली पर गौर करना पसंद करता है। ये जोड़ी इतनी अच्छी तरह से मिलती है कि आसपास के लोग हसद में डूब जाते हैं। उनकी बहुत सी मुश्तरका दिलचस्पियां हैं, जैसे तरक्की पसंद और जदीद ख्यालात पर गुफ्तगू करना और मौजूदा वाक़यात की पैरवी करना। कोबिब सैयारों ज़ोहल और यूरेनस के तहत आता है। यूरेनस नए ख्यालात को कंट्रोल करता है, जो इकोर्स की अक्ल को बहुत सनकी और इंतहा पसंद बनाता है। ज़ोहल पानी बरदार को जिम्मेदारी, काम की अखलाकियात और इस्तिकामत देता है। ये खुसूसियात इस मुताबकत को इंतहाई काबिल एहतराम और नतीजा खेज बनाती है। ये एक हुआ का निशान है, इसलिए वो अपनी दानिशवराना सलाहियतों के साथ मसाइल का सामना कर सकते हैं और उन पर गौर व फिक्र कर सकते हैं। ये कोबिब और कोबिब की मुताबकत को खुद एतमादी और खुद एतमादी भी बनाता है। उनकी गुफ्तगू बहुत अच्छी होती है, लेकिन जज्बाती कुर्बत पैदा करना मुश्किल हो सकता है क्योंकि वो जज्बाती तौर पर अलग हो सकते हैं। कोबिब एक मुकर्ररा निशानी है। ये इस मैच को खौफनाक तौर पर जिद्दी लेकिन इंतहाई नतीजा खेज बना देता है। वो दोनों तख्लीकी ख्यालात के साथ आते हैं और मुश्तरका मकसद में अपने साथी के ताआवुन का एहतराम करेंगे। बाज़ औक़ात ये दोनों मजबूत आरा की वजह से झगड़े में पड़ सकते हैं, लेकिन वो इन मामूली मसाइल को हल कर सकते हैं। मुताबकत की बेहतरीन खुसूसियत ज़िंदगी के मुख्तलिफ शुबों की वजह से नए ख्यालात को मेज़ पर लाने की उनकी सलाहियत है। अफराद और बसीरत के हामिल अफराद के तौर पर ये जोड़ी रोशन इख्तिराआत और सकाफती इस्लाहात के लिए पहल करती है। इकोर्स और इकोर्स कारोबारी मुताबकत अपने कारोबार को बढ़ाने के साथ साथ मुआशरे में तब्दीली लाने के बारे में है। वो मेहनती हैं और दबाव में बेहतरीन काम करते हैं। वो अच्छे साथी बनाएंगे जो काम के बाद मौजूदा वाक़यात और तरक्की पसंद ख्यालात पर तबादला ख्याल करने के लिए भी आते हैं। वो जदीद मंसूबों से भरे होंगे और एक दूसरे को अपने ख्यालात के साथ आज़ादाना घूमने फिरने की जगह देंगे। उनकी लगन और काम की अखलाकियात दूसरे साथी कारकुनों को भी मुतहर्रिक करेगी और उन्हें अपना बेहतरीन काम करने की तरगीब देगी। ये इसलिए भी हो सकता है कि कूब के बाशिंदे ऐसे लोगों को पसंद नहीं करते जो तरक्की की हवस नहीं रखते। उनका मुकाबला हो सकता है, लेकिन मुकाबला सेहतमंद होगा। ये ख्वाब देखने वाले अपने कारोबार को मजीद बुलंदियों तक पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। वो समाजी जानवर हैं और किसी भी गुफ्तगू में आसानी से फिसल जाते हैं। ये उनके कारोबार के लिए नए साथियों के साथ मरबूत और ताउन करते हुए उन्हें ऊपरी हाथ देता है, जबकि एक कोबिब नए इत्तेहादियों को दिलकश बनाने के लिए काफी अच्छा है, लेकिन दो हैरत अंगेज काम करेंगे। लिहाजा कोबिब और कोबिब कारोबारी मुताबकत कामयाबी का पाबंद है। बुर्ज हूत आपके घर में आपके शरीक हयात की खराब सेहत आपके तनाव और परेशानी की बड़ी वजह होगी। इसकी वजह से आपका दिमाग मशगूल रहेगा और आप अपने काम की जगह से जल्दी छठी लेकर घर जाने के लिए बेचैन दिखाई दे सकते हैं। चांद की अलामत के हवाले से मुश्तरी के दूसरे घर में होने की वजह से आपको ये समझना होगा कि अगर आप अपनी तख्लीकी सलाहियतों को सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो ये फ़ायदेमंद साबित होगा और आप अपनी माली हालत को बेहतर बना सकेंगे। ऐसा ही इस तरह आने वाले वक्त में आपको अच्छे फायदे मिलेंगे। किसी भी वजह से रात गए तक घर से बाहर रहना या अपनी सहूलियात पर ज़रूरत से ज़्यादा रकम खर्च करना इस हफ्ते आपके वालिदैन को नाराज़ कर सकता है। इसलिए इस बात को शुरू से ज़हन में रखते हुए कोई ऐसा काम न करें जिससे आपको डांट पड़ जाए या सरजनिश की जाए, क्योंकि इससे आपका मिजाज खराब हो जाएगा, साथ ही खानदानी माहौल में खलल भी नजर आएगा। इस हफ्ते आप अपने ईमान और जहानत से तमाम रुकावटों को दूर करने में कामयाब हो जाएंगे। चांद की अलामत के हवाले से ज़ोहल के 12वें घर में होने की वजह से यह हफ्ता आप में तवानाई का इजाफा देखेगा, जिसकी वजह से आप दफ्तर से वापस आने के बाद भी घर पर काम करना पसंद करेंगे। ताहम
آپ ایسا کر کے اپنے خاندان کو ناراض کر سکتے ہیں۔ وہ طلبہ جو مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کر رہے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ معمول سے کچھ زیادہ منفی ثابت ہوگا، کیونکہ اس بات کا امکان ہے کہ کچھ کاموں کی وجہ سے آپ کا دماغ بھٹک جائے اور اس کے نتیجے میں آپ اس وقت اپنی کوششوں میں ناکام ہو جائے۔ ایسی صورتحال سے بچنے کے لیے آپ کو پڑھائی اور دیگر کاموں کے درمیان صحیح توازن برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ میش اور میش کی مطابقت دو جذباتی، حساس اور ہمدرد افراد کے درمیان میچ ہوگی۔ وہ ایک گہرا روحانی تعلق اور ایک بھرپور جذباتی بندھن کا اشتراک کریں گے۔ وہ دونوں اپنے ساتھی کو سب سے زیادہ حیرت انگیز شخص پائیں گے اور اپنے رشتے کو بہترین سمجھیں گے۔ وہ دونوں مطابقت کو کام کرنے کے لیے یکساں طور پر عہد کریں گے۔ دونوں نشانیوں پر مشتری اور نیپچون کی حکمرانی ہے، لہذا وہ ایک فلسفیانہ نقطہ نظر کا اشتراک کریں گے۔ نیپچون دونوں اطراف سے اس بندھن میں تجریدی خیالات، اسرار اور تخیل لائے گا۔ میش پانی کی علامت ہے، دونوں پارٹنرز خوشی سے اپنے ساتھی کی ضروریات کو اپنے سے پہلے پورا کریں گے۔ مینس ایک تغیر پذیر نشانی ہے، وہ شاذ و نادر ہی کسی چیز کے بارے میں بحث کریں گے، اور اگر وہ کرتے بھی ہیں تو وہ اسے جلدی حل کر لیتے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کو آسانی سے معاف کر دیتے ہیں۔ زندگی کے ہر شعبے میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے، وہ جسمانی اور جذباتی طور پر ایک دوسرے کی طرف راغب ہوں گے۔ میش اور میش کی مطابقت کا بہترین پہلو وہ آسانی ہے جس کے ساتھ یہ دونوں مل جاتے ہیں۔ وہ فوری طور پر کلک کرتے ہیں اور گہرا کنیکشن تیار کرتے ہیں۔ یہ جوڑا عام طور پر بہت طویل سفر طے کرتا ہے۔ میش اور میش کاروباری مطابقت دو جذباتی اور حساس شراکت داروں کا انضمام ہوگی۔ ان کے درمیان گہرے جذباتی تعلقات ہوں گے، بہترین مواصلت اور روحانی تفہیم ہوگی۔ وہ میش اور میش کاروباری مطابقت کو ایک مثالی اتحاد بنانے کے لیے سخت محنت کریں گے۔ واٹر بیئرر کی قبولیت اور غیر فعال ہونا اسے ایک ہموار ایسوسی ایشن بنا دے گا، تاہم غلط ہے اور آسانی سے منفی ماحول سے متاثر ہوتا ہے۔ وہ اپنے لیے حد مقرر کرنے میں ناکام ہو سکتے ہیں اور انتہائی حساس ہو سکتے ہیں۔ وہ تصادم سے نفرت کرتے ہیں جو میش اور میش کاروباری مطابقت میں رکاوٹ پیدا کر سکتا ہے۔ اس بندھن کا سب سے اچھا پہلو یہ ہے کہ وہ آسانی سے ایک ساتھ بہتے ہیں اور ایک پرامن اتحاد بناتے ہیں۔ وہ ٹیم کے ہر پروجیکٹ پر ہم آہنگی کے ساتھ کام کریں گے۔ اس ہفتے کا خاص صدقہ گورو چنڈال یوگ کے حوالے سے ہے۔ اس ہفتے چنے کی دال کا صدقہ اور ناریل کا صدقہ دینا مبارک ہے تاکہ آپ گورو چنڈال یوگ کی نحوست سے بچ سکے۔ اس ہفتے کا مبارک وظیفہ یا اللہ یا رحمان رحیم 101 مرتبہ پڑھنا مبارک ہے۔ شامی روحانی جنتری 2023 اور ماہنامہ طلسمی دنیا مئی 2023 فری PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ پر میسج کریں۔